السلام علیکم. یہ وہ پہاڑ ہیں یہاں ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ادھر آن کے بیٹھا کرتے تھے. یہ وہ پہاڑ ہیں. ادھر آن کے بیٹھا کرتے تھے. یہ وہ پہاڑ ہے. جدھر جدھر وہ آتا تھا جدھر جدھر بیٹھتا تھا ادھر آنے کا ثواب ملتا ہے.